عمران هون عمران هون سبكا جگري سبكا يار نو باغا نو بيمار پاکستان کا وفادار نوجوانوں کا سالار پاکستان کا تابعدار پختانوں کا تابعدار پٹھانوں کا تابعدار تیرا یار میرا یار تیرا یار میرا یار کہتا ہر پختون ہے كهتا هر پختون ہے كهتا هر پختون ہے كهتا هر پختون ہے كهتا هر پختون ہے کپتان اشارہ کوا سب کا یار نو باغی نو غدار نوجوانوں کا سالار السلام علیکم میں ہوں حسنین آپ دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان اس وقت میں کرک شہر میں موجود ہوں آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں یہ کرک شہر کے مناظر ہیں کرک باہر نکل چکا ہے تیاریوں کا آغاز ہو چکا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آج یہاں شاہد حق کی قیادت میں یہاں کے جو مقامی ایم پی ایز ہیں ان کی قیادت میں آج یہاں ریلی نکالی جا رہی ہے یہ مناظر ہیں اس ٹائم کرک شہر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کرک میں ایک بڑی تعداد میں یہاں نوجوان باہر نکل آئے ہیں کل پشاور میں ریلی نکالی جائے گی اس کے بعد 6 تاریخ کو اسلام آباد میں جلسہ ہوگا کل ریلی کی اور اسلام آباد جلسے کی تیاریاں آپ دیکھ سکتے ہیں ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کرک ہی اس جلسے کو اس گراؤنڈ کو بھر دے گا آج یہاں ہزاروں کی تعداد میں نوجوان بزرگ بچے باہر نکل آئے ہیں یہ جذبات ہیں اس ٹائم کرک کے شہریوں کے اور آج کی جو ریلی ہے وہ عمران خان کی رہائی کے لیے قرآن سے اتباع حفاظت بازیابی کے لیے نکالی جا رہی ہے رات کے اس وقت جب سارا شہر بند ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان باہر نکلے ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان عمران خان کی رہائی کے لیے باہر نکلے ہوئے ہیں یہ جذبات ہیں اس ٹائم کرک شہر کے یہ جذبات ہیں اس ٹائم کرک شہر کے آپ دیکھ سکتے ہیں آج سارا کرک باہر ہے یہ جذبات ہیں تیاریوں کا آغاز ہو چکا ہے لوگ باہر نکلنا شروع ہو گئے ہیں ایک بڑی تعداد میں لوگ باہر نکل رہے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں لائٹ آن کر کے یہ جذبات ہیں اس ٹائم یہ جذبہ ہے یہ جنون ہے حیدر پختونخوا کا کل پشاور میں ریلی نکالی جائے گی اور آج کرک میں ایک بڑی تعداد میں لوگ باہر نکل آئے ہیں یہ دیکھ سکتے ہیں سب کا جگری سب کا یار پاکستان کا وفادار نو باغا نو بیمار تیرا یار میرا یار تیرا یار میرا یار مراد سعید کو تحفظ دو مراد سعید کو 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 عمران خان عمران خان عمران خان عمران تیرے جان نثار کپتان اشارہ کوا کپتان اشارہ کوا مراد اشارہ کوا مراد اشارہ کوا کپتان اشارہ کوا عمران اشارہ کوا مراد اشارہ کوا مراد اشارہ کوا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر عمران خان عمران خان عمران خان سب کا جگری سب کا یار نو باغا نو بیمار پاکستان کا وفادار نوجوانوں کا سالار پاکستان کا تابعدار پختانوں کا تابعدار پٹھانوں کا تابعدار تیرا یار میرا یار ہے دیدہ
نمبر 104 میرا یار میرا یار ہندی نمبر 104 کہتا ہر پختون ہے عمران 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 نمبر 104 کہتا ہر پختون ہے کپتان اشارہ کوا مراد اشارہ کوا قائد اشارہ کوا کپتان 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 اشارہ کوا مراد اشارہ کوا مراد اشارہ کوا مراد اشارہ کوا مراد اشارہ کوا عمران خان عمران خان آپ یہ جو دیکھ سکتے ہیں یہ ریلی نکالی جا رہی ہے اور یہاں کے جو مقامی ایم پی ہیں خورشید ہٹک صاحب ان کی قیادت میں یہ ریلی نکالی جا رہی ہے اور آج یہاں ہزاروں کی تعداد میں لوگ نکلے ہوئے ہیں آج ہزاروں کی تعداد میں یہاں لوگ نکلے ہیں یہ جذبہ ہے یہ جنون ہے آپ دیکھ سکتے ہیں ایک بڑی تعداد میں یہاں لوگ موجود ہیں جو آج عمران خان کی رہائی کے لیے باہر نکلے ہیں مراد صحت کی بحفاظت بازیابی کے لیے باہر نکلے ہیں یہ اس ٹائم کرک کے مناظر ہے اور رات کے اس وقت کے مناظر ہے ہر طرف آپ کو ایک عوامی سمندر نظر آ رہا ہے ہر طرف آپ کو لوگوں کی ایک بڑی تعداد نظر آ رہی ہے لوگ ایک بڑی تعداد میں باہر نکلے ہوئے ہیں یہ جذبہ ہے یہ جنون ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح ایک بڑی تعداد میں آج لوگ باہر موجود ہیں